इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। तो मुझसे मिलने अस्पताल कब आई थी? मैंने गर्दन घुमाकर मारुति से पूछा। मैं नहीं आ सकी थी। मारुति ने रूहानसी आवाज में जवाब दिया, रात से भैया जी और घर वालों के चक्कर में उलझी हुई थी। 3-4 बार रवि से फोन पर बात हुई। भैया जी के क्रियाक्रम के बाद मैं यहाँ आई तो वो यहाँ नहीं थे। अगर आप लोगों की तशवीह हो गई हो तो मैं इजाजत चाहूंगी, मुझे अस्पताल में दूसरे काम भी निपटाने होते हैं। इस वक्त तक अस्पताल वाली खातून के बुशरे से खुशखल्की के सारे असरात काफूर हो चुके थे। खातून, ये मामला इतना सीधा नहीं है जितना आप समझ रही हैं। ये पुलिस केस भी बन सकता है। मैंने उसे जताया। हमारे हाथ साफ हैं, आप शौक से रुजू करें। उसने तनक कर अपनी कुर्सी छोड़ दी। मेरा मशवरा यह है कि अस्पताल को मोर्द इल्जाम ठहराने के बजाय आप अपने घर में वो असबाब तलाश करें जिनके बिना पर यह नाखुशगवार सूरत हाल पैदा हुई है। इससे पहले कि वो मजीद सर्दमहरी और रुखाई का मुजाहिरा करती, मैं कुर्सी से उठ गया। मारुति भी मेरे साथ थी। क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं? राहदारी अबूर करते हुए मारुति बेबसी से मनमनाई। घर में मेहमान और रिश्तेदार भरे हैं, मैं इन्हें क्या बताऊंगी? मारुति से मेरी वाकफियत बहुत पुरानी नहीं थी, मगर इस मुख्तसर सी मुद्दत में मैं उस सिद्दी औरत को बहुत करीब से परख चुका था। वो ऊपर से जितनी खूबसूरत थी, अंदर से उसी कदर बेमहर और सपाक भी थी। उसने जगदीश मोहन से अपनी मजरू अना का इंतकाम लेने के लिए खुद को मेरे कदमों पर ढेर कर दिया था। उसने उस पर बस नहीं किया था, अपने इंतकाम के बारे में जगदीश को अपनी जुबान से सब कुछ बताकर इतना मुश्तिल कर दिया कि मारुति को देखकर जिंदगी भर शिकस्त की होलनाक चिता में मुसलसल चलते रहने के बजाय उसने खुद अपने सीने में गोली उतार कर आखिरी चिता तक पहुंचने का फैसला कर लिया। मारुति का एक वो रूप था जिसे कोई नहीं झुठला सकता था। वो बला की अनाप परस्त औरत थी। उसके नजदीक इज्जत व आबरू की कोई वक़्त थी, न अपने शौहर के बड़े भाई के खून की कोई हुर्मत थी। वो हर कीमत पर अपना सर गरूर से बुलंद रखना जानती थी, मगर इस वक्त वो रवि के लिए यूं हलकान हुए जा रही थी जैसे वो रुआ जमीन की सबसे ज्यादा वफाशार और शौहर परस्त बीवी हो। इसका पहला रूप यह हकीकत था और रवि के लिए उसकी तड़प में भी दूर दूर तक अदाकारी का कोई शायबा तक नहीं था। वो एक ही औरत की शख्सियत के 2 रूप थे, एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ और मुतजाद। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि 2 चेहरे रखने वाली मारुति को दिलासा दूं या हकारत से दुत्कार दूं। तो अपनी गाड़ी से अस्पताल आई थी। मेरे लिए एक अच्छा उज़र था। मैंने अस्पताल के बरामदे से उतरते हुए कहा, तुमने पैगाम दिया और मैं बेसाख्ता यहाँ दौड़ा चला आया। अब तुम खामोशी से घर लौट जाओ। रवि का सुराग लगाने के लिए मुझे जो कुछ करना होगा, इसके लिए तुम्हारी मौजूदगी जरूरी नहीं है। तुमसे अलग रहकर मैं ज्यादा आज़ादी और तेज रफ्तारी से कोई पेशरफ्त कर सकूंगा। मारुति इतनी आसानी से टलने वाली नहीं थी। मेरे साथ लगी रही। मैं खुद को तमाशा बनाने से बचाने के लिए नीम तारीख पार्किंग लॉट की तरफ बढ़ गया। मारुति कहती रहेगी कि उसकी कार बाहर सर्विस लाइन में खड़ी हुई थी, मगर मैंने उसकी बात सुनी अनसुनी कर दी। हम अस्पताल की इमारत से आने वाली तेज रोशनियों की इज्जत से निकले तो अचानक मारुति तायुस ज़दा आवाज में बोल पड़ी, रवि की कार तो वो खड़ी है। वो आहिनी कार थी, एक जगह पार की हुई थी, मगर उसकी निशानदेही पर हम दोनों ही इस्तरारी तौर पर यूं इस तरह लपके जैसे इस कार के दौड़ जाने का खतरा हो। मैंने रवि की गाड़ी पहचान ली थी। मारुति ने बताया कि वो सुबह सवेरे इसी गाड़ी में घर से निकला था। इस वक्त तक जो शवाहिद सामने आए थे, इनसे यह साबित हो रहा था कि रवि अपनी मर्जी से किसी के साथ गया था। हद यह थी कि उसने अपनी गाड़ी ले जाने की बजाय दूसरे शख्स की कार या टैक्सी को तरजीह दी थी। इस कार की चाबियां रवि के पास होंगी, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। घर पर डुप्लीकेट चाबियां भी मौजूद हैं, जरूरत हो तो आ सकती हैं। उसकी आवाज में उम्मीद के दिए जल उठे। गाड़ी से कोई मदद नहीं मिलेगी, इस ड्राइवर के जरिए घर मंगवा लेना। अब खुद को संभाल कर घर चली जाओ। वो बेवफा औरत अपनी शौहर के लिए इतनी परेशान थी कि मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। कुछ देर बाद वो खुद को संभालने में कामयाब हुई और मुझे पार्किंग लॉट से निकालकर सर्विस लाइन में ले आया, जहां मेरी और उसकी गाड़ियां एक दूसरे से दूर खड़ी हुई थी। इस रवाना कर देने के बाद मैंने एक मरतबा फिर अस्पताल का रुख करने का इरादा किया, फिर उसे मुलतवी कर दिया। मेरे साथ बात जिस ढब पर निकल गई थी, उसके बाद मुझे अस्पताल के अमले से किसी ताउन की उम्मीद नहीं रही थी। मैं दरवाजा खोलकर अपनी ड्राइविंग सीट संभाली और अस्पताल से वापस रवाना हो गया। मेरी निगाहें सड़क पर मरकूज थी, मगर मेरा ज़हन गहरी सोच में डूबा हुआ था। मैंने अस्पताल में अपने जतन कर लिए थे। रवि की कार के वहां पाए जाने के बाद अव्वल खान अपने इख्तियारात का सहारा लेकर मजीद मालूमात हासिल कर सकता था। अगर यह पता चल जाता कि रवि को वहां से किस कार में ले जाया गया था, तो रवि की बू पर लगे हुए दुश्मनों तक पहुंचने में आसानी हो सकती थी।
इस ज़मन में सिर्फ और सिर्फ कार का नंबर मददगार साबित हो सकता था। शहर में नित नए मॉडलों की खाड़ियों की जोब भरमार हो गई थी। इसकी वजह से महज साख्त या रंग के सहारे इन लोगों तक पहुंचना दुश्वार था। मुझे इन लोगों से इसलिए पुरखाश नहीं थी कि वो रवि के दुश्मन थे। रवि को मैंने एक शरीफाना मुआहदे के तहत माफ जरूर कर दिया था, मगर यह हकीकत अपनी जगह अटल थी कि वो एक मुद्दत से कृष्ण कुमार का मुआवन और मददगार बना हुआ था। उसे अमली ताउन के साथ साथ भारी माली सरपरस्ती भी फराहम किया करता था। अगर वो किसी वजह से अपने खून के प्यासों की दस्तरस में पहुंच जाता तो मुझे जरा भी अफसोस न होता। मुझे यकीन था कि हमारे हाथों से बच जाने के बावजूद वो एक न एक दिन मकाफात अमल का शिकार होकर अपने सही अंजाम को पहुंच जाएगा। ये बात मेरे वहम गुमान में भी नहीं थी कि उसके दुश्मन इतनी तेजी से उस तक पहुंच जाएंगे। उसके साथ उसकी बीवी मारुति थी, वो भी कोई पारसा नहीं थी। अपने शौहर की तरफ से मिली हुई आज़ादी की ओट में बेवफाई का जुर्म इस कदर उसका संगीन था कि उसे जो सजा भी दी जाती वो कम होती। इस जोड़े से कोई हमदर्दी न होने के बावजूद मैं रवि के दुश्मन के बारे में खलिश का शिकार था। श्याम का किरदार सामने आने के साथ ये बात वाज़ेह हो गई थी कि इस वक्त तक सिर्फ मेजर बख्शी मैदान में सामने रह गया था। हमने रायत और एहतियात से काम लेते हुए उसे ज़हनी तौर पर नाकारा कर दिया था, मगर उसने शायद वक्त से फ़ायदा उठा लिया था। अपने इल्म में आने वाली बातों में किसी और को भी शरीक कर लिया था। वो जो कोई था बहुत फुर्तीला था। उसने बख्शी का हशर देखते ही अपनी सरगर्मियां शुरू कर दी थी। वो अस्पताल में छुपे हुए रवि मोहन तक पहुंच गया था तो टेलीफोन नंबर के सहारे हमारे सर पर भी पहुंच सकता था। रवि के उस दुश्मन का खात्मा करके मैं मजर खान के रूप में खुद को बचा सकता था। उसे ढील देना खुद मेरे हक में खतरनाक साबित हो सकता था। मेरा जहन तेजी से काम कर रहा था। अचानक मुझे ख्याल आया कि मारुति के फोन पर अस्पताल का रुख करके मैंने गलती का इर्तिकाब किया था। रवि को वहां से निकाल ले जाने वाले लंबा खेल खेल रहे थे। रवि को ले जाने के बाद उन्होंने अस्पताल को खाली नहीं छोड़ा होगा। निगरानी के लिए वहां कोई न कोई मौजूद रहा होगा ताकि रवि की जुस्तजू में आने वाले उसके हमदर्दों में अपने नए शिकार को तलाश कर सकें। वो ख्याल आती ही मेरी निगाहें बेसाख्ता अकब नुमा आईने की तरफ उठ गई। मेरे पीछे कई गाड़ियां चली आ रही थी। पहली नजर में इनमें से कोई भी गाड़ी मशकूक नजर नहीं आई। मैंने इन गाड़ियों की पड़ताल के लिए मेन रोड छोड़कर किसी जैली सड़क पर उतरने का फैसला कर लिया। सड़क के बाएं किनारे पर एक सड़क के आसार देखते ही मैंने इंडिकेटर रोशन किया और ट्रैफिक की रवानी में अपनी कार को धीरे धीरे बाएं तरफ लेता चला गया। इस दौरान में मेरी नजरें अकब नुमा आईने का भी जायजा लेती रहीं। स्ट्रीट लैंप्स की तेज रोशनी में मैंने देखा कि ट्रैफिक के धारे से कटकर गहरे सब्ज रंग की एक कार मेरे पीछे चली आ रही थी। उसे चलाने वाले ने मुड़ने का कोई इशारा देने की जहमत तक गवारा नहीं की थी। मेरी छठी हिस्स बेदार होगी। मुझे उस सब्ज कार से बचने की फिक्र सवार होगी क्योंकि मैं इस वक्त तक बेखबरी के आलम में ड्राइविंग करता रहा था। अगर वो मेरे पीछे लगे हुए थे तो इब्तिदा से एक मंसूबे के तहत चले आ रहे थे। मुझे ख्याल आया कि मैंने वो सब्ज कार अस्पताल के करीब खड़ी देखी थी। इस वक्त मेरे सामने दो मुतबादिल रास्ते थे। मैं बाईं तरफ घूमकर उन्हें अपने पीछे आने का मौका देता और फिर रफ्तार कम कर देता। वो हम शहरी होते तो तेज रफ्तारी से आगे निकल जाते, शरपसंद होते तो मेरी इस हरकत से घबरा कर बेतुकी हरकतें शुरू कर देते। दूसरा मुतबादिल ये था कि मैं मुड़ने का इरादा मनसूख करके सीधा निकलता चला जाता। इनका रुख बता रहा था कि वो मेरे पीछे मुड़ने का फैसला कर सकते थे। वो एक इत्तिफाक भी हो सकता था। अगर मैं आखिरी मरहले पर मोड़ छोड़कर सीधा निकल जाता और वो भी सीधे चले आते तो ये बात हर शक व शुबे से बालातर हो जाती कि वो मेरा पीछा करने पर तुले हुए थे। मुझे कुछ तशवीश जरूर हुई, मगर मैं ताक़ुब के इम्कान से खौफज़दा नहीं था। इनसे किसी तसादुम की नौबत आ जाती तो मैं बड़े बोर के भरे हुए पिस्तौल से लैस था। इस सब्ज गाड़ी की दोनों अगली नशिस्तों पर दो अफराद बराजमान नजर आ रहे थे, मगर मुझे यकीन था कि मेरे किसी गैर मुतवक्का इकदाम के नतीजे में वो तसादुम छोड़कर फरार की राह इख्तियार कर लेंगे। दोनों गाड़ियां सड़क पर आगे पीछे भाग रही थी और मैं तेजी से किसी फैसले पर पहुंचने की कोशिश कर रहा था। मोड़ आते ही मैंने अपनी कार बाएं तरफ घुमा ली। सब्ज कार की रफ्तार यकायक तेज होगी। लम्हा भर के लिए मुझे यूं महसूस हुआ जैसे वो पीछे से मेरी कार को टक्कर मारने वाले हैं। फिर यूं लगा जैसे वो मोड़ पर ही मुझे दबाकर आगे निकल जाने का इरादा रखते हों। इनमें से कोई सूरत रूनमा न हुई। सब्ज कार के ब्रेक चिरचिराए और वो कदरे कम फासले से मेरी गाड़ी के पीछे मुड़ गई। मैंने रफ्तार बढ़ाई तो उन्होंने भी अपनी गाड़ी की रफ्तार तेज कर दी। ये खेल बस चंद मिनट जारी रहा। इस जैली सड़क का मुख्तसर सबारोनक हिस्सा चंद लम्हों में पीछे रह गया और दोनों गाड़ियां ऐसे हिस्से से गुजरने लगी जहां दाहिनी तरफ बुलंद अहातों में घिरे हुए फ्लैटों की एक फसील सी खड़ी हुई थी और बाएं तरफ झाड़ झंकाड़ से भरा हुआ तारीख मैदान था जो दूर तक फैला हुआ था। इनकी गाड़ी का इंजन खासा जानदार था। उन्होंने अपनी रफ्तार मजीद बढ़ाई और अपनी कार मेरे बराबर से गुजार कर
سائیڈ دبانے لگے۔ میں نے وہ خطرہ بھانپتے ہوئے نشست کے نیچے سے پستول نکالنا چاہا، لیکن اسی لمحے تصادم سر پر آ چکا تھا۔ میرے دونوں ہاتھ غیر ارادی طور پر اسٹیئرنگ پر جم گئے۔ میں نے اپنی کار کی رفتار کم کرتے ہوئے اسے بائیں طرف کاٹنا شروع کر دیا۔ وہ سبز کار ایسے خطرناک زاویے سے میرے سامنے ترچھی ہوئی کہ میں سڑک چھوڑ کر کچے اور ناہموار میدان میں اترنے پر مجبور ہو گیا۔ مجھے رفتار مزید گھٹانی پڑی۔ اسی لمحے سبز کار کے رکنے کا انتظار کے بغیر ایک تنومند نوجوان پیسنجر سیٹ سے کود کر نیچے اترا، سنبھلا اور تیزی سے میری طرف لپکا۔ میں نے ہیڈ لیمپس کی روشنی میں بس اتنا دیکھا کہ اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے۔ اگر میں پستول نکالنے کے لیے جھکتا تو وہ کھڑکی کے اترے ہوئے شیشے سے میری گردن پر ہاتھ ڈال دیتا۔ میں نے رینگتی ہوئی گاڑی کا انجن نیوٹرل کیے بغیر ہینڈ بریک کھینچا۔ گاڑی کا انجن ایک تیز جھٹکا لے کر بند ہو گیا۔ میں دروازہ کھول کر نیچے چھلانگ لگا دی۔ وہ پوری قوت سے میری طرف آ رہا تھا اور میں نے اسی پر چھلانگ لگائی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر آپس میں گتھم گتھا ہو گئے۔ میں نے پوری قوت سے اس کے دونوں کان اپنے ہاتھوں میں جکڑے اور اس کے چہرے پر ٹکر رسید کر دی۔ اس کے ہلکی سی کراہ کے ساتھ گالیوں کا طوفان امڑ پڑا۔ میرے پہلوؤں پر اس کی گرفت غیر ارادی طور پر کمزور پڑ گئی۔ میں زور لگا کر اس کے بازوؤں سے نکل گیا۔ گرفت کھو دینے کے نتیجے میں وہ قدرے آگے جھک آیا تھا۔ اس بار میری دائنی ٹانگ چل گئی اور وہ الٹ کر پشت کے بل ریت پر ڈھیر ہو گیا۔ وہ سب بہت تیزی سے رونما ہوتا چلا گیا۔ مخالف سمت سے آنے والی ایک گاڑی کے مسافروں نے ویرانے میں ہونے والی وہ وحشیانہ لڑائی دیکھی اور رفتار بڑھا کر بہت تیزی سے آگے نکلتے چلے گئے تاکہ ناگہانی چل پڑنے والے آتشی ہتھیاروں کی زد سے محفوظ رہ سکیں۔ مجھ سے چوک یہ ہوئی کہ میں نے اپنی ساری توجہ اپنے حریف پر مرکوز کر دی۔ وہ گرا تو میں لپک کر اس کے سینے پر سوار ہو گیا اور اس کے چہرے پر مکوں کی برسات شروع کر دی۔ اسے ادھر ڈالنے کی دھن میں اس کے ساتھی کو وقتی طور پر فراموش کر بیٹھا تھا جو سبز کار چلا رہا تھا۔ مجھے کچھ علم نہیں کہ کب وہ اپنی گاڑی روک کر نیچے اترا اور کب مجھ پر پشت سے حملہ آور ہوا۔ میرے سر پر کسی ہتھیار کا وزنی آئینے دستے کی زوردار زر پڑی اور میرا ذہن یکا یک تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ اس وقت میرے ذہن کے کسی خانے میں یہ حیرت ابھر آئی تھی کہ وہ مسلح تھا تو اس نے میرے اوپر فائر کرنے کے بجائے اپنے ہتھیار کو دوسرے انداز میں کیوں استعمال کیا تھا۔ مجھے کچھ اندازہ نہیں کہ میں کتنی دیر تک بے ہوش پڑا رہا۔ سر کے پچھلے حصے میں درد کی اذیت ناک احساس کے ساتھ میری حواس رفتہ رفتہ بحال ہوئے تو میرے ذہن میں خطرے کی گھنٹیاں بج رہی تھیں۔ میں آنکھیں بند کیے بے حس و حرکت پڑا رہا۔ میرے کانوں میں دو افراد کے بولنے کی آوازیں آئیں۔ ایک تفکر آمیز لہجے میں کہہ رہا تھا، تم نے ہلا جلا کر اچھی طرح دیکھ لیا ہے کہ یہ ابھی زندہ ہے؟ مر گیا ہے تو ہمیں یہاں بیٹھ کر وقت برباد کرنے کی بجائے واپس چل دینا چاہیے۔ ایسی باتیں مت کرو، میں نے بہت دیکھ بھال کر چوٹ لگائی تھی، اس کی نبضیں چل رہی ہیں، دوسرے نے کہا۔ وہ ابتدائی فکر سن کر میری جان میں جان آئی کہ میں نہ صرف زندہ تھا بلکہ وہ دونوں بھی فوری طور پر مجھے ہلاک کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے تھے۔ میرے پپوٹے بند تھے مگر اس کے باوجود مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ میرے ارد گرد اندھیرا ہی اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ میں نے اپنے پپوٹوں کے درمیان ہلکی سی جھری پیدا کی۔ چند ثانیوں تک مجھے کچھ نظر نہیں آیا، پھر میں نے دیکھ لیا کہ تاروں بھرے آسمان کے سائے میں دو انسانی ہیولے کھڑے سگریٹ نوشی میں مصروف تھے۔ اب تک اسے ہوش میں آ جانا چاہیے تھا۔ پہلی آواز پھر سنائی دی، ماسٹر ہمارا انتظار کر رہا ہوگا، یہ سالہ مکاری نہ کر رہا ہو۔ میرے سامنے اس کی مکاری نہیں چلے گی، ابھی اس کے منہ پر تھرماس کا پانی انڈیلتا ہوں۔ دوسرے کو اپنے اوپر ناز تھا، ٹھنڈا پانی برباد مت کرو، اس کے بال پکڑ کر تھپڑ لگاؤ، جلدی ہوش آ جائے گا۔ وہ تجویز خاصی سنگ دلانہ تھی مگر میں ان سے کسی بھلائی کی امید نہیں کر سکتا تھا۔ میرے لیے یہی کافی تھا کہ انہوں نے مجھے زندہ رکھا ہوا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ ان دونوں نے مجھے شہر سے باہر کسی ویرانے میں لا کر زمین پر ڈال دیا تھا، کیونکہ اوپر کھلا آسمان تھا، وہاں اندھیرا اور سناٹا خاصا گہرا تھا۔ کہیں بہت دور سے گزرتی ہوئی گاڑیوں کے انجنوں کا بہت ہی دھیما اور گھٹتا بڑھتا شور وقفے وقفے سے ہواؤں کے دوش پر تیر جاتا تھا، ورنہ پھر وہی سناٹا چھا جاتا جسے ان دونوں کی آوازیں مجروح کر رہی تھیں۔ میں منتظر رہا، زمین پر کسی کے چلنے کی دھمک سنائی دی، پھر کسی نے مٹھی میں میرے بال جکڑ کر میرا سر زمین سے کچھ اوپر اٹھا لیا۔ اسی کے ساتھ میرے چہرے پر تھپڑ پڑنے شروع ہو گئے۔ میں نے دانت بھینچ کر خاموشی سے وہ مار برداشت کرنی شروع کر دی۔ شاباش، پہلی آواز گونجی، یہ سمجھ لو کہ اس وقت تم اپنے چہرے پر پڑنے والے گھونسوں کا حساب برابر کر رہے ہو۔ اس مرتبہ دونوں آوازوں کا فرق نمایاں ہو گیا۔ میرے ہاتھوں پٹنے والا مجھے مار رہا تھا، دوسرا رتبے میں اس سے بڑا یا سینئر معلوم ہوتا تھا۔ پہلے کا تبصرہ سن کر دوسرے نے تماچوں کا سلسلہ موقوف کر کے میرے بال چھوڑ دیے۔ میں نے اپنا بدن بالکل ڈھیلا چھوڑا ہوا تھا۔ دکھتا ہوا سر زمین سے ٹکرایا تو میرے سر میں درد کی ایک ناقابل بیان سی
ٹیس ابری جسے میں سہ گیا۔ اس وقت میری کوئی بھی لغزش مجھے براہ راست موت کے دہانے پر دھکیل سکتی تھی۔ میں نے تہیہ کر لیا تھا کہ جب تک میری قوت برداشت جواب نہیں دے جائے کہ میں ہوش میں نہیں آؤں گا۔ ان کے سامنے بے ہوشی کی اداکاری کر کے میں کسی نہ کسی حد تک ان کے مذموم مقاصد سے آگاہی حاصل کر سکتا تھا۔ ان دونوں کی گفتگو بہت عامیانہ تھی۔ راہ کے تجربے کار ایجنٹ یا انڈین قونصل خانے کے ملازم آپس میں اس قسم کی گفتگو نہیں کر سکتے تھے۔ میرے ذہن میں یہ خیال تقویت پکڑ رہا تھا کہ وہ دونوں کرائے کے بدمعاش تھے جن کو میجر بخشی کے کسی ساتھی نے معاوضے پر حاصل کیا ہوا تھا۔ میں نے تھپڑ کھانے کے دوران میں پپوٹوں کو مزید کھول کر یہ دیکھ لیا تھا کہ وہ دونوں خالی ہاتھ تھے، البتہ سینئر بدمعاش کی جیب سے نکلا ہوا پستول کا دستہ صاف نظر آ رہا تھا۔ تصادم کے آخری اور مقابلے کے ابتدائی لمحات میں نے ان دونوں کے جو حلیے اور خد و خال دیکھے تھے وہ میرے خیال سے مطابقت رکھتے تھے۔ وہ دونوں ملک ان موت بن کر میرے سر پر سوار تھے۔ ان کڑے لمحات میں مجھے کام کی ہر بات دھیرے دھیرے یاد آتی جا رہی تھی۔ استاد، یہ تم نے کیا بات کہہ دی؟ میرے بالوں کو نجات ملنے کے بعد دوسرے کی احتجاجی آواز ابھری۔ اس وقت تو یہ دھوکے سے میرے اوپر آ پڑا تھا، اسے ہوش میں آ جانے دو، پھر دیکھنا کہ میں اسے کیسا مزہ چکھاتا ہوں۔ اب ان باتوں کا وقت نہیں ہے، استاد نے جواب دیا۔ ہم اندھا دھند دوڑ لگا کر شہر سے اتنی دور نکل آئے ہیں کہ یہاں سالہ موبائل فون بھی کام نہیں کر رہا۔ واپسی میں زیادہ دیر ہونے سے ماسٹر خفا ہو گیا تو آئندہ کے لیے لائن خراب ہو جائے گی۔ تم اس سے بہت ڈرتے ہو، شاید اس لیے کہ تم اسے نہیں جانتے، وہ تمہیں جانتا ہے۔ ارجن، زیادہ بکواس نہ کرو، ماسٹر زبان درازی کرنے والوں کو کبھی پسند نہیں کرتا۔ استاد غرایا۔ ارجن ہنسا پھر بولا، اس ویرانے میں ہم دونوں کے سوا کوئی نہیں ہے۔ موبائل بند پڑا ہے پھر بھی تم بات کرنے سے ڈرتے ہو؟ میں تمہاری یہ باتیں سننے کے لیے یہاں نہیں آیا۔ استاد کی گھراہٹ تیز ہو گئی۔ میں نے تم سے کہا ہے کہ قیدی کو ہوش میں لاؤ، جب تک ہم اس کی زبان نہیں کھلواتے ہمارا کام ختم نہیں ہوگا۔ صورت سے یہ ضدی آدمی معلوم ہوتا ہے، آسانی سے زبان نہیں کھولے گا۔ ذرا دو چار ہاتھ تم بھی جما دو، چاہے یہ ہوش میں آ جائے۔ معلوم ہوتا ہے کہ روی کو مارنے کے بعد تم نے زیادہ چڑھا لی تھی، جو اب تک بہک رہے ہو۔ اس بار استاد کی آواز زہریلی تھی۔ ارجن کی ہرزہ سرائی پر استاد کو شاید تاؤ آ گیا تھا۔ میں نے پپوٹوں کی باریک سی جھری سے دیکھا کہ وہ آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ دو تھے اور میں اکیلا۔ میرا سر بھی دکھ رہا تھا۔ ان کا کم از کم ایک پستول میری نظروں میں آ چکا تھا، جبکہ میرے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ ان کے مقابلے پر آنے کی کوشش کر کے میں اس کھلے ویرانے میں زیادہ دیر تک ان کی گولیوں سے نہیں بچ سکتا تھا۔ میرے ذہن پر مایوسی غلبہ پاتی رہی۔ پھر میرے ذہن میں اچانک ہی امید کا ایک شعلہ سلپکا۔ میری انگلی میں وہ انگوٹھی بدستور موجود تھی جس کی مدد سے میں نے میجر بخشی کو چشمے زدن میں بے ہوش کیا تھا۔ اگر میں ان کا تشدد سہتے ہوئے ان میں سے کسی ایک کو انگوٹھی کا شکار کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو وہ مقابلہ بڑی حد تک آسان ہو سکتا تھا۔ میں نے تاریکی میں بہت ڈرتے ڈرتے انگوٹھے کی مدد سے انگوٹھی کو انگلی میں گھمانا شروع کیا اور استاد کے قریب آنے تک نگینے کو ہتھیلی کے رخ پر لے آیا۔ ایسی صورت میں میرے دائنے ہاتھ کی کوئی مناسب سی ضرب میرے شکار کو بے ہوش کر سکتی تھی۔ اس وقت میں اپنی مدافعت کی ایسی فکر میں مبتلا تھا کہ میں نے استاد کی زبان سے روی کو مارنے کے ذکر کو بھی زیادہ اہمیت نہیں دی۔ اس کے بارے میں پہلے ہی سوچ چکا تھا کہ وہ کہیں نہ کہیں مکافاتی عمل کا شکار ہوگا اور وہ اس گردش میں آ چکا تھا۔ ماسٹر کون تھا یہ میرے علم میں نہیں تھا، مگر اس ماسٹر کے دو قاتل گرگے میرے سامنے موجود تھے۔ انہیں زیر کر کے میں زندگی حاصل کر سکتا تھا۔ ظاہری صورت یہ تھی کہ وہ مجھے بری طرح مغلوب کر چکے تھے۔ لے بھائی مظہر خان، استاد نے میرے قریب آ کر یہ کہتے ہوئے میرے بالوں پر ہاتھ ڈال دیا۔ اب دو چار ہاتھ میرے بھی کھا لے۔ بالوں پر اس کی گرفت سخت اور بے رحمانہ تھی۔ اس نے بال پکڑ کر سر کے ساتھ میرا کچھ دھڑ بھی زمین سے اوپر اٹھا لیا تھا۔ میں اپنے بدن کو بالکل ڈھیلا چھوڑ کر بالوں کے سہارے اس کے ہاتھ میں جھول رہا تھا۔ ہوش میں آنے کے باوجود بے ہوشی کی اداکاری کر کے میں نے اپنی اتنی قوت مجمع کر لی تھی کہ میں بہتر لمحوں کی امید میں ایسے عذاب سہ سکوں۔ استاد کے جسم نے جنبش کی، اس کا ہاتھ گردش میں آیا اور اس بار واقعی ایسے زناٹے دار تھپڑ پڑا کہ میں اپنی بے ساختہ چیخ پر قابو نہیں پا سکا۔ چیخ کے ساتھ میں نے استاد کی ران پر دائنا تھپڑ مارا، پھر اسی ہاتھ کو اٹھاتے ہوئے استاد کی جیب سے بھرا ہوا ریوالور نکال لیا۔ میرے بالوں میں استاد کی گرفت کمزور پڑنے لگی۔ میں ایک جھٹکے سے اپنے بال آزاد کرا کے اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا۔ استاد کے ایک تمانچے نے میری کھوپڑی کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ سر کے زخمی حصے میں درد کی ٹھیسوں نے سر ابھارا۔ استاد اپنے قدموں پر کھڑا ڈگمگا رہا تھا اور کسی بھی لمحے زمین پر گر کر خاک چاٹ سکتا تھا۔ پھر بھی میں نے کوئی خطرہ مول نہیں لیا۔ میں اس وقت زندگی اور موت کے دوراہے پر کھڑا تھا جہاں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ میں نے استاد کے بھرے ہوئے پستول کی نال سیدھی کی اور ایک وحشیانہ چیخ کے ساتھ فائر کر دیا۔ اندھیرے میں تیرتا ہوا بارودی شعلہ استاد کے پیٹ میں معدوم ہو گیا۔ وہ مجھ سے 2-3 قدم سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھا۔ گولی اس کی پشت کو چیرتی ہوئی دوسری طرف نکل گئی۔
اور وہ منہ سے کوئی آواز نکالے بغیر کسی کٹے ہوئے شہتیر کی طرح نیچے ڈھیر ہو گیا۔ خبردار، دونوں ہاتھ اوپر اٹھا لو۔ میں نے ارجن کے قدموں میں فائر کر کے نیم ہذیانی انداز میں حکم دیا، ورنہ میں بھون ڈالوں گا۔ ارجن ایک چیخ مار کر فضا میں اچھلا، اس کا جیب کی طرف بڑھتا ہوا ہاتھ دوسرے ہاتھ کے ساتھ سر سے بھی اوپر اٹھتا چلا گیا۔ حالات کی اچانک تبدیلی پر ارجن بھونچ کر رہ گیا تھا۔ گرد و پیش میں اندھیرے کا راج ہونے کی وجہ سے اسے اندازہ ہی نہیں ہو سکا تھا کہ استاد کے ساتھ کیا ہوا تھا اور وہ کیوں خاموشی سے ڈھیر ہو گیا۔ وہ بکھلائے ہوئے انداز میں بولا، پستول کی نال نیچے کر لو، تمہارا ہاتھ کانپ رہا ہے، خود بخود گولی نہ چل جائے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ تمہاری اجازت کے بغیر اپنے ہاتھ نیچے نہیں گراؤں گا۔ استاد کی مکمل خاموشی نے اسے الجھا کر رکھ دیا تھا۔ جو کچھ میں پوچھوں رکے بغیر بتاتے چلے جاؤ، ورنہ میں تمہیں جہنم واصل کر دوں گا۔